बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो अमल है ये अपने दुश्मनों को, मुहालफीन को, हासदीन को, नज़र लगाने वालों को और ऐसे अफराद को जो दुश्मनी का इजहार भी करते हों और छुपे हुए भी हों और कुछ ज़ाहिर भी हो गए हों, तो ये उनको पस्त करने के लिए, अपने हक़ में मगलूब करने के लिए और उनके ऊपर गालब होने के लिए। क्योंकि इस तरह की दुश्मनियों में जो दूसरा फ़र्द होता है वो उनके खौफ की वजह से ही इतना वो अपने आप को प्रेशराइज़ कर लेता है कि फिर उसके जो फ़ैसले होते हैं वो भी गलत होते जाते हैं। तो इस कैफियत से बचने के लिए इस जो है अपने दुश्मनों को, दूसरों को, ये जो हासदीन अफराद होते हैं, मुनाफिकीन होते हैं, इनको पस्त करने के लिए और इनके ऊपर ख़ुद गालब रहने के लिए इस अमल को किया जाएगा। उसके लिए काला धागा और ये 7 लौंग, ये बड़ा सख्त किस्म का एक अमल है। तो अल्लाह सुब्हानो तआला का ये नाम है या हाफिज़ो। हाफिज़ो एक है, या हाफिज़ो नहीं, जैसे अरबी बोलते हैं ज़ुआद को दुआ, तो ये होगा या हाफिदो। जैसे वाला दुआलीन सूरह फातिहा के हर में वाला ज़ुआलीन, वो भी ठीक है। हम चूँकि पंजाब में रहते हैं वाला ज़ुआलीन, लेकिन अरबी वाला दुआलीन, वो ज़ुआद को दाल बोलते हैं। तो इस तरह इसको पढ़ा जाएगा या हाफिदो, ताकि वो जो अल्लाह सुब्हानो तआला का एक नाम है या हाफिज़ो, या हाफिज़ो, तो या हाफिज़ो जो है इसको पढ़ा या हाफिदो। तो ये भी एक है, अगर ये जिसका तलफ़ुज़ ज़ुबान का ठीक है तो वो चाहे या हाफिज़ो ही पढ़ ले, तो पढ़ने का थोड़ा सा ज़रा होगा, या हाफिज़ो कर ले या हाफिदो पढ़ ले, दोनों सूरतों में ठीक है। अरबी लैंग्वेज में हाफिदो, तो हमारे कल्चर में हाफिज़ो। तो ये उसका अमल है। ये 7 लौंग हैं, तो ये काला धागा है। अब इसको क्या किया जाएगा, सबसे पहले जैसे मैंने अक्सर लोगों को बताता रहता हूँ, अभी फिर दिखा देता हूँ कि मिसाल है, ये धागा है, इसको काट दिया। अब ये लौंग हैं, इनको क्या करेंगे, सबसे पहले इस धागे को बंद किया जाएगा, क्योंकि ये इसके मुंह ये खुले हुए हैं, ये काटा ही देखें, इसके मुंह खुले हुए हैं। ये बारीक धागा है, ये मोटा नहीं है। मैं उसके ऊपर भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं दिखाने समझाने के लिए ज़रा समझ आ जाएगी। तो इसको सबसे पहले, चूँकि इसके ऊपर अमल करके बंद करना है, तो पहले इसको बंद किया जाएगा जो खुला हुआ है। ये देखें, उसी तरीके से जैसे मैंने, पता नहीं अब किसी ने देखा या नहीं देखा, ये देखें, ऐसे किया, ये कर दिया, ये देखें, ये कभी भी यहाँ से इसका धागा बाहर नहीं आएगा, ये बिल्कुल बंद हो गया है। चूँकि मैं दूसरे जब धागे से जुदा किया है, तो मेरा चूँकि इसका लेने का एक खास मकसद है, तो मैं उसके लिए इस्तेमाल करना चाहता हूँ। इसलिए सबसे पहले मैं जो खुला हुआ पहले से था उसको मैं बंद करूँगा। इसको ये बंद कर दिया। अब ये अमल के लिए तैयार है। खुले हुए धागे पे नहीं होता, फिर वो होगा या पता नहीं, होता है मुझे नहीं पता, लेकिन हमारा जो तरीक़ेकार है, हमने जो सीखा है या जो करते हैं वो ऐसे ही है, और ये बिल्कुल दुरुस्त है। ये देखें, ये कभी भी एक तार बाहर नहीं आएगी। कोई मेरा अगर ये वीडियो कोई देख रहा है, उसी वक्त अभी धागा पकड़े, माचिस की तीली के साथ, लाइटर के साथ हल्का सा ऐसे करके दे, हल्का सा ऐसे करके इसको झटका दे, फूंक नहीं मारनी, तो ऐसे दबा के देखे, तो फिर वो खुद ही आजमा के देखे कि क्या बन गया था। बिल्कुल ये इस अमल के लिए तैयार है। अब इसके दोनों सिरे आपस में मिला के, ये इसका सेंटर है, ये सिरे यहाँ से पकड़ के ये सेंटर है। सबसे पहली गिरा जो होगी, जैसे मैं अब ये अमल करना चाहता हूँ, या हाफिदो या हाफिदो या हाफिदो, इस मकसद को लेके कि मेरे दुश्मन जो हैं मेरे हक़ में मगलूब हो जाएं, मैं उनके ऊपर गालब आ जाऊँ, उनकी जो नफ़रतें हैं, उनका जो हसद है, या मुझे जो नुकसान पहुँचाने की वो कोशिशें कर रहे हैं, अपनी उन गलत हरकतों से बाज रहें, तो मुझे कोई ऐसा नुकसान ना पहुँचा दें। तो ये देखें, ये है, इसको गिरा लगाने के लिए यहाँ पे जो जिक्र है वो चलता जा रहा है, या हाफिदो या हाफिदो। मैं तो हर बता रहा हूँ, या हाफिदो या हाफिदो या हाफिदो, इस तसव्वुर के साथ, नीयत के साथ। ये लौंग है, इसको पकड़ा, ये देखें, इसके ऊपर फूंक मारी, इसको ये सेंटर में ऐसे करके रखा, ऐसे ये रखा, यहाँ से पकड़ा और इस धागे को सिरे से ऐसे खींच दिया। ये देखें, ये अब ये निकलेगा नहीं, फिर मतलब पढ़ते जा रहे हैं, या हाफिदो या हाफिदो, ये बिल्कुल सेंटर में है। हमेशा वो कुछ स्पेसिफिक अमलियात होते हैं, वहाँ से सीधे हाथ की जानब, उल्टे हाथ की जानब, लेकिन ये जो टेक्निकली, जो बेसिकली इनके जो अमल हैं, वो सबसे पहले 2 सिरों के सेंटर में अमल होता है।
پھر یہ دوسرا پکڑا، یا حافظو یا حافظو یا حافظو یا حافظو، وہ چلتا رہا، اپنا ذہن میں تصور رکھا، یہ تھوڑا سا ایسے گیپ دیا، یہاں پہ لا کے ایسے انگلی کو تو ایسے کر کے یہ سرکل بنایا، تو پڑھ کے یا حافظو دم کیا، یہ رکھا ایسے کر کے، تو اس کو اس طریقے سے ایسے کھینچ کے بند کر دیا، یہ دیکھیں 2۔ اب پھر تیسری مرتبہ ایسے کر کے ورد چلتا جا رہا ہے، تو اس کو اس طریقے سے پھونک مار کے اس کو یہ رکھا ایسے، تو اس کو یہاں سے کھینچ دیا ایسے۔ اس طریقے سے یہ 7 لونگ ایسے لگ جائیں گے، یا حافظو یا حافظو یا حافظو، اس کا ورد چلتا رہے گا ایسے، یہ پورا ایک سمجھیں ایک لاکٹ بن گیا ہے۔ اور اینڈ کے اوپر جب بھی چاہے وہ کوئی کسی بھی عمل والا دھاگا ہو، یہ میں بھی ذرا ضروری طور پہ بتا دوں کہ پھر اس کے بعد اینڈ کے اوپر اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں، یہ آپ سمجھیں کہ چلیں میں کر کے دکھا ہی دوں، یا حافظو یا حافظو یا حافظو، ورد چلتا جا رہا ہے، یا حافظو یا حافظو، اس کو پڑھا، یہ دم کیا، اس کے ادھر لگایا، یہ بند کر دیا، یا حافظو یا حافظو، دم کیا، اس کو یہاں پہ لگا دیا۔ اب یہ دھاگا چھوٹا ہے، یہ جو دھاگا ہے اس کو بھی اپنے قد کے برابر لیا جائے گا، یہ میں بتا دوں، پتہ نہیں میں نے شاید نہیں بتایا، یہ جو دھاگا جس کے اوپر عمل کیا جائے گا اس کو بھی اپنے قد کے مطابق لیا جائے گا، اپنے قد کے مطابق لے کے دونوں کونے اس پہلے طریقے سے تیار، اس کو پہلے بند کرنا ہے، اس عمل کے لیے پہلے اس دھاگے کو بند کرنا ہے جو کھلا ہوا ہے، اس کو پہلے بند کرنا ہے، بند کرنے کے بعد دونوں سروں کو پکڑ کے سینٹر میں سب سے پہلے وہ لونگ رکھ کے گرا لگا کے، اب اس کو آخر میں سمجھے یہ 7 لونگ لگے ہوئے ہیں، اب یا حافظو یا حافظو یا حافظو، ورد چلتا جا رہا ہے، اس کو ایسے لا کے تو یا حافظو پڑھتے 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 اس کو سب سے پہلے ایسے کر کے یہ ایسے کیا، اب اس کو اس کے اوپر دوسری گرا، یا حافظو یا حافظو، ورد چلتا جا رہا ہے، تو اس کو اس طریقے سے گرا دے دی، اب یہاں سے پکڑ کے ہلکا سا زور لگائیں گے، یہ اس نے اس کو پکڑ لیا ہے، یہ دیکھیں یہ، اب تیسری گرا ایک مرتبہ پھر دینی ہے، 3 گرے 3 سرکل، یا حافظو یا حافظو یا حافظو پڑھتے جا رہے ہیں، اور اس کو ایسے کر کے تو اینڈ کے اوپر بھی اس کو دم کرنا ہے، ایسے کر کے جو سرکل ہوگا یہ دیکھیں یہ سرکل ہے، اس کو ایسے پھونک مار کے تو اس کو کھینچ کے تیسرا بھی گرا اس کی کر دیں۔ اب یہ دونوں سرے اینڈ کے اوپر پھر ملے ہوئے ہیں، یا ہر پہ 2 سرے پھر آ گئے ہیں، اب ان کو اینڈ کے اوپر پھر یہ ایسے کیا، یہ دیکھیں یہ شیپ بن گئی ہے، یہ دیکھیں یہاں سے یہ کبھی بھی نہیں کھلے گا، یہ پورا دھاگے کے اصول، ان کے قواعد و ضوابط، رولز اینڈ ریگولیشن، یہ اس کے مطابق بالکل یہ پورا تیار ہے۔ اب 3 دن اس کو بھی اپنے گلے میں باندھ کے یا حافظوں کا ورد چلتا رہے گا، بکثرت ورد کیا جائے، یہاں کوئی خاص دشمن ہے باز نہیں آ رہا، بڑا دشمن جو ہے وہ زور آور ہے، تو یہ حافظوں کو اس کے نام کے عددوں کے مطابق پڑھا جائے گا۔ وہ انشاءاللہ میری ویڈیو پہلے بھی ایک ہے، لیکن ایک نئی میں بناؤں گا اور اس سے بھی آسان، کیونکہ ابھی بھی کافی لوگوں کو نہیں پتہ چلا، وہ سوال مجھ سے کرتے ہیں کہ یہ آپ نے کس طرح کیا، کیسے کیا، تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں کروں گا، تو اس کے نام کے عدد نکال کے تو اس طریقے سے یہ حافظوں کا ورد کیا جائے، اور ان کو اپنے گلے سے اتار کے، یہ پورا ایک ہار بن گیا ہوا ہے، ان کو گلے سے اتار کے ان کے اوپر دم کیا جائے، اس نیت اور مقصد کے ساتھ کہ میں یہ کس لیے کام کر رہا ہوں۔ پھر اس کے بعد جب یہ 3 دنوں کے بعد اس کو اچھے طریقے سے جلا کے، یہ سارے ایسے ساتھ ہی لگے رہیں گے، تو اس کو اچھے طریقے سے سارا جلا کے خاک کر کے، اور اس عمل کو اپنے دشمن کی گزرگاہ میں پھینکا جائے، یا اس کے گھر کے باہر پھینکا جائے، یا اس جہاں سے وہ گزرتا ہے وہاں پہ پھینکا جائے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ عمل کو اس کو بھی کر کے دیکھا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اس نام کو، تو بڑا یہ چلا ہے، بڑے اس نے کام کیے ہیں، اور یہاں تک ہی نہیں ہوا بلکہ اس دشمن نے صلح تک کا بھی کہہ دیا کہ میں ان سے دشمنی ختم کرنا چاہتا ہوں، اب میں صلح کرنا چاہتا ہوں،
تو اللہ بڑا بے نیاز ہے. یہ آسرے وسیلے ہیں، یہ بہانے ہیں. کام تو اللہ کی ذات نے کرنا ہے، یہ کریں چاہے نہ کریں، لیکن اپنے دل کو تسلی دینے کے لیے کہ کچھ کرنا چاہیے، محنت کوشش کرنی چاہیے. تو اچھی محنتوں میں سے، اچھی کوششوں میں سے یہ ایک اچھی محنت بھی ہے، اچھی کوشش بھی ہے. اور بالکل اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو بالکل وہ اس کو کر سکتا ہے. یہ بڑا آسان ہے، اس کو سمجھ لیا جائے. قد کے برابر دھاگا ہوگا، یہ تو ویسے میں مثال تھا کہ یہ نظر آنا چاہیے، نہیں پھر اتنا لمبا ہو جانا تھا، نظر ہی نہیں آنا تھا. تو سب سے پہلے میرا جو بات کرنے کا مقصد ہے، جو دھاگا کھلا ہوتا ہے اس کو بند کرتے ہیں. یہ بند ہے، یہ سارا بند ہو گیا ہے کیونکہ ہم عمل کے لیے کر رہے ہیں. یہ اب وہ عام دھاگا نہیں ہے. دھاگا یہ پہلے عام ضرور تھا، اب اس کے کلامیں چل گئی ہیں، سارا عمل کر دیا ہے. تو یہ لوگوں کا صدقہ دینا، یہ لوگوں کو سمجھے صدقہ دیا جا رہا ہے، اس کا صدقہ ہو گیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پاک کلام چل رہی ہے اور مقصد بھی ہمارا ہے. تو جتنا نام پڑھا اتنا ثواب بھی مل گیا، نیکیاں بھی مل گئیں اور کام بھی اپنے. اتنا فائدے والا زندگی میں کام میں نے نہیں دیکھا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بڑا بے نیاز ہے، تو اس کو کر کے عمل کو دیکھ لینا چاہیے. تو باقی کام کرنے والی ذات ہمیشہ کی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہے.